السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارے لوگ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں، انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، اور پھر ان کا یہ سوال یہ ہوتا ہے کہ انٹرویو میں کامیابی کے لیے کوئی وظیفہ ہے؟ پہلے تو آپ اپنی طرف سے فل محنت کریں، کوشش کریں، محنت کریں، انٹرویو کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کریں. جہاں انٹرویو کرنے جا رہے ہیں نا، اس کمپنی کو بھی اسٹڈی کریں تاکہ وہ انٹرویو کے دوران آپ سے اگر کوئی سوال پوچھتے ہیں نا، تو یو شوڈ بی ایبل ٹو ریلیٹ کہ آپ اس کمپنی کے لیے کیسے کارآمد مفید ہے. کیونکہ آپ ایک اکیلے تو اس جاب کے لیے اپلائی نہیں کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ اپلائی کر رہے ہیں، تو آپ کو یہ پروف کرنا ہے کہ آپ ان کے لیے ایسا کیا کر سکتے ہیں، آپ ان کے لیے کیوں بہتر ہیں بنسبت دوسرے کینڈیڈیٹس کے. تو اس لیے وہ کمپنی کو اسٹڈی کریں، جاب کو اسٹڈی کریں، اپنے بیک گراؤنڈ کو اسٹڈی کریں، اور دیکھیں کہ آپ ان کے لیے کیسے مفید ہو سکتے ہیں. اور پھر ایک اور سوال وہ یہ پوچھتے ہیں کہ فیوچر میں 5 سال میں آپ اپنے آپ کو کیسے دیکھتے ہیں. اس طرح کے سوالات کے لیے بھی پریپریشنس کریں، اور ساتھ ساتھ یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وظیفہ، یہ بھی پڑھ لیا کریں. انٹرویو دینے کے لیے جانا ہو تو پہلے یہ پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف ہا یا عین صاد حامیم عین سین قاف، یہ 3 حروف مقطعات ہیں، ان کو پڑھنے کے بعد پڑھیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یہ میں آپ کو ویڈیو میں بھی دے رہا ہوں تاکہ آپ اس کو دیکھ لیں، اور ویڈیو کے نیچے ٹیکسٹ میں بھی دے دیتا ہوں تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. تو یہ آپ انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.